بوے چھ خراب اصل اصل تو تربیت تہ غلط گھن مول مول چھ گڑبڑ نہ کور لو مول وہ ورش کور یم سکن ٹائر لوگ پتھون یزار کوشن پر امس کا چھ غلطی غلطی اس کے باپ کی ہے جو بے شرم اس کو دن میں 10 مرتبہ دیکھ کے خوش ہوتا ہے میری بیٹی کا کلچر والا ہے میری بیٹی کی تہذیب والا ہے لانت اس باپ پر پھر بھی خوش ہوتا ہے پتہ دعوی کرنے چنا اولاد کا جی یہ ارجن دار شروع پڑنے